إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال تعالى في كلامه المجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عزوجل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ کے لیے جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ برادران اسلام، نوجوان دوستو، بزرگوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 8 ذوالقعدہ 1442 ہجری مطابق 18 جون 2021 عیسوی کے اس خطبہ جمعہ میں آپ حضرات کی خدمت میں اس مختصر سے وقت میں جس موضوع پر روشنی ڈالنا چاہ رہا ہوں وہ موضوع ہے دنیا کی زندگی کی حقیقت کیا ہے، یہ دنیا کی عمر کیا ہے، یہ کتنے دن تک یہ دنیا قائم و دائم رہے گی۔ اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ ہمیں اس دنیا سے جب اپنے آخرت کی طرف جائیں تو اللہ تعالی ہمیں صحیح سلامت اپنے ایمان اپنے عمل صالح کے ساتھ اللہ ہمیں اس دنیا سے رخصت فرمائے اور اللہ تعالی ہماری موت اور زندگی خیر و بھلائی کے اوپر قائم و دائم رکھے، آمین یا رب العالمین۔ برادران اسلام، قرآن کریم میں دنیا کی حقیقت کو اللہ رب العزت نے کھول کھول کر کے بیان فرمایا، یہ دنیا جس میں ہم رہتے بستے ہیں، جس کی محبت میں ہم غرق ہیں، ڈوبے ہوئے ہیں، جس کی خوبصورتی اور جس کی چمک اور جس کی رونق اور جس کی دمک اور جس کی ہماری آنکھوں کو جو چکا چونت کر رہی ہے، جس کو حاصل کرنے کے لیے نہ ہم دن کو دن دیکھتے ہیں نہ رات کو رات دیکھتے ہیں، نہ سردی نہ گرمی، نہ برسات نہ دھوپ، اور نہ اور دیگر خشکی، اور نہ تری نہ بر و بحر نہ فضا نہ آسمان، ہر جگہ ایک دوڑ جاری اور ساری ہے اور ہم اس دنیا کو طلب کرنے کے پیچھے دوڑ رہے ہیں لگے ہوئے۔ آئیے یہ دیکھتے ہیں کہ جس چیز کو حاصل کرنے کے پیچھے ہم لگے ہوئے ہیں اس کی حقیقت کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے۔ یہ زمین، یہ آسمان، یہ چاند، یہ سورج، یہ پہاڑیاں اور یہ ہوا، یہ فضا، یہ جو کچھ بھی ہمارے ارد گرد ہے، یہ کیا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، یہ کب تک قائم رہے گی، کب تک یہ سورج اور چاند قائم و دائم رہیں گے، اس کی عمر کیا ہے۔ اللہ عزوجل نے جو اس کائنات کا خالق ہے، جو ذرے ذرے کا مالک ہے، ہمیں تمہیں، پرند چرند، پیڑ پودے، دریا، ندی، نالے، سمندر، آسمان، زمین، سب کچھ کا بنانے والا، فرشتوں کو، جنت کو، جہنم کو، سب کا پیدا کرنے والا ہے، وہی اللہ ہے۔ وہی کون ہے؟ وہی ایک اللہ ہے۔ بعض انسان جن کی پوجا کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر، اللہ نے انہیں بھی پیدا کیا ہے، چاہے وہ انسان کی شکل میں ہو، سورج کی شکل میں ہو، آگ کی شکل میں ہو، زمین کی شکل میں ہو، زندے کی شکل میں ہو، مردے کی شکل میں ہو، قبر کی شکل میں ہو، درگاہ کی شکل میں ہو، یا درگا کی شکل میں ہو، داتا کی شکل میں ہو، یا دیوتا کی شکل میں ہو، جس کی بھی لوگ پوجا کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر کے، اللہ ان کا بھی خالق اور مالک ہے۔ اس دنیا کی حقیقت اور اس دنیا کی کنہ سے وہ اللہ باخبر ہے جس نے اس دنیا کو بنایا۔ اللہ فرماتا ہے اعلموا انما الحیات الدنیا لعب ولہب، اے لوگو، اے دنیا کے لوگو، سنو، یہ دنیا کی جو زندگی ہے یہ کھیل اور کود ہے،
وزینت اور زیب و زینت ہے آرائش، وتفاخر بینکم اور باہمی طور پر ایک دوسرے کے اوپر فخر اور غرور تکبر کرنے کی جگہ ہے، وتکاثر فی الاموال والاولاد اور یہ دنیا زیادہ سے زیادہ مال، زیادہ سے زیادہ بال بچے، مال بٹورنے اور بال بچے پیدا کرنے کی جگہ ہے، یہ دنیا کھیل و کود ہے، زیب و زینت کی جگہ، آپ کو اچھی لگے گی اس میں زیادہ سے زیادہ مال کمانا اور زیادہ سے زیادہ ایک دوسرے کے اوپر فخر کرنا، ایک دوسرے سے مال و دولت میں، آل اولاد میں آگے بڑھنے کی جد و جہد اور کوشش کرنا ہے، یہ دنیا اس کی یہی حقیقت ہے۔ اور اس دنیا کی مثال کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہیج فتراه مصفرا، اللہ رب العزت فرمایا کہ اس دنیا کی مثال اس بارش کی طرح ہے، اس برکھا اور برسات کی طرح ہے جس کی پیداوار کسانوں کو اچھی معلوم ہوتی ہے۔ اعجب الکفار، اعجب الکفار، کفار، اللہ اکبر، کفار کافر کی جمع، کفار اس کے معنی وہ کافر نہیں ہے، کفار کسان یا جتنے بھی کسان ہیں سب کیا ہیں؟ کافر ہیں، سب کیا ہیں؟ آپ کو حیرت ہوگی، واؤ ہم تو کافر صرف انہیں ہی سمجھتے تھے جو اللہ کو نہیں مانتے، آخرت کو نہیں مانتے، ایمان کا انکار کرتے، اسلام کا انکار کرتے، یہ ہاں جی کافر کے کئی معنی ہیں، کسان بھی کافر کے معنی میں، کافر کا معنی کسان بھی ہے، کیوں معلوم ہے؟ کفر یا کفرو کفرن کے معنی ہوتے چھپانا، کیا ہوتے؟ چھپانا، کافر کو کافر اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ حق بات کو چھپاتا ہے، اور کسان کو کافر اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ کھیت جوت کر دانوں کو مٹیوں میں چھپاتا ہے، بات سمجھ میں آئی؟ تو تعبیراً اس لحاظ سے کافر کسان کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟ ہاں، تو یہ کافر جب ہم کہتے ہیں کچھ لوگوں کو تو بڑی چڑ ہوتی ہے، ایک دو الٹا چور کوتوال کو ڈاک، چوری اور سینہ زوری، حق کو مانتا بھی نہیں، چھپاتا بھی نہیں، اور چور یہ بھی نہیں پسند کرتا کہ اسے چور کہا جائے، عجیب و غریب سینہ زوری ہے کہ نہیں زوری، لیکن بہرحال تھوڑی تسلی ہو جائے گی، چلو بھائی ہم ہی کافر نہیں ہیں بلکہ کسان بھی کافر ہیں۔ تو کافروں کو یعنی زمین کے کھیتی کرنے والوں کو بہت اچھی لگتی ہے جب اس کے سبزے اگاتے ہیں، پھر فتراہ مصفرن، پھر کچھ دن کے بعد دیکھو گے کہ وہ ہری بھری کھیتیاں کیا ہو جاتی ہیں؟ پیلی ہو جاتی ہیں۔ ثم یکون حطاما، پھر تھوڑے دن کے بعد وہ چکنا چور ہو جاتی، چور چور ہو جاتی ہیں، بیلوں سے، مشینوں سے تم اسے کیا کر دیتے ہو؟ چور چور کر دیتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کی مثال بیان کی ہے، کیا اس کی مثال؟ بارش ہوئی، زندگی ملی، آل اولاد ہوئے، ہرے بھرے ہوئے، خود خود بھی جوان ہوئے، بڑے ہوئے، پھر اس کے بعد دھیرے دھیرے جوانی گھٹتے گھٹتے پیلے ہوتے گئے، کمر جھکی، داڑھی اور موچھ اور سفید بال ہو گئے، کمر جھک گئی، لاٹھی پہ آ گئے، ایک دن آیا کہ آج پیٹ کر کے اللہ کو پیارے ہوئے، ختم۔ یہی ہے زندگی کی حقیقت، اللہ فرماتا ہے لیکن سنو، اس دنیا میں جو اچھے ہیں اور جو برے ہیں دو ہی قسم کے لوگ ہیں، وفی الآخرت عذاب شدید، جو ان کے اعمال گندے ہیں، جن کا ایمان گندا ہے، آخرت میں ان کے لیے دردناک عذاب ہے، ومغفرت من اللہ ورضوان، اور وہاں پر جو نیک، یہاں دنیا میں جو اچھے اعمال کرتے ہیں ان کے لیے اللہ کی رضا ہے اور جنت جنت ہے ان کے لیے۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، لوگو دنیا کی یہ جو زندگی ہے، دنیا کی یہ دھوکے کے سامان کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے، دھوکا ہے، دھوکا ہے۔ عزیزان گرامی، یہ بات اچھی طرح سے جان لیجئے کہ دنیا میں اگر اچھا آپ کریں گے تو اللہ نے فرمایا کہ تمہارے لیے اللہ کی رضا ہے، جنت ہے، اور اگر برا عمل کرو گے تو تمہارے لیے کیا ہے؟ عذاب علی، عذاب شدید ہے، دردناک عذاب ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ دنیا کے اندر جو اللہ نے ہمیں رکھا ہے، یہ زمین اور آب، یہ سب اس لیے تاکہ ہمیں پہچانے کی کون اللہ کی عبادت کرنے والا ہے، اللہ کی پوجا کرنے والا ہے، اور کون بدعمالی اور برائی اور اللہ کا انکار کرنے والا ہے۔ عزیزان گرامی، کسی نے سچ بات کہی ہے، غور کریں، اہل دنیا کے لیے زبردست مثال ہے۔ آپ ایک مال میں گھستے ہو، چاہے پانڈا مال ہو، چاہے لولو مال ہو، چاہے کوئی بھی سپر مارکیٹ ہو، آپ گھستے ہو، ٹرالی لیتے ہو، بڑے پیار سے آپ کو ایئر کنڈیشن مال کے اندر گھسنے کا موقع دیا جاتا ہے، ٹرالی لیتے ہیں،
یہ سامان وہ سامان وہ سامان، آپ کی مرضی ہے جو چاہو اس ٹرالی میں بھر لو، کوئی نہیں آپ کو روکتا، نہ کوئی ٹوکتا ہے، کوئی بولتا ہے کہ یہ لو یا مت لو یا نہ کرو، جو دل میں آتا ہے آپ بٹور رہے بٹور، ٹرالی آپ نے فل کر لی۔ لیکن آپ کو یہ اچھی طرح سے معلوم ہونا چاہیے کہ اس ٹرالی کو لے کر کے آپ کو کیشیئر کے پاس سے گزرنا بھی ہے، اور آپ کو اس ٹرالی میں بھرے ہوئے مالوں کی جو آپ نے اپنے پسند سے بھرے ہیں، اچھے یا برے، جو کچھ بھی قیمتی یا بے قیمت، آپ کو اس کا حساب و کتاب بھی دینا پڑے گا۔ بالکل زندگی، دنیا کی زندگی یہی ہے، ایک سپر مارکیٹ ہے، ایک مال ہے جہاں اللہ نے آپ کو چھوڑا ہوا ہے، جو چاہو کھاؤ، جو چاہو پیو۔ اللہ نے یہ بھی بتا دیا یہ صحت کے لیے ہے، یہ صحت کے لیے مضر ہے، یہ صحت کے لیے، جو سب کچھ بتا دیا، اب تمہاری مرضی ہے، اپنے دامن میں جو چاہو بھرو۔ لیکن یاد رکھو، تمہیں ترازو پر تمہارے اعمال کو، فمن یعمل مثقال ذرۃ خیر یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شر یرہ، ایک دن اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اپنی اعمال لے کر کے، اپنے اعمال لے کر کے، رجسٹر لے کر کے، اچھا کرو گے تو اچھا، برا کرو گے تو برا، حساب و کتاب تمہیں دینا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے کتنی اچھی مثال، اور یہ دنیا یہ ایک خواب کی طرح، خواب خواب سپنا، آدمی سو رہا ہے سپنے میں، خوب بہترین گارڈن، خوب جھیل آبشار پہاڑ ندیاں، تیر رہا ہے، مزے کر رہا ہے، یشی کر رہا ہے، خوب مزے، بالکل کھویا ہوا ہے، مزہ آ رہا ہے، کسی نے اس کو جگا دیا اچانک، اور جیسے نیند کھلی تیسے سب کچھ کیا ہو گیا، ہوا، خلاص۔ اب وہ سوچ رہا ہے ہو کتنے مزے تھے، کتنے آرام سے میں محلوں میں، کہاں اللہ اکبر، عیش و عشرت کی زندگی گزار رہا تھا۔ بالکل دنیا کی زندگی اسی طرح سے ہے، کھا لو پی لو عیش کر لو جتنا بھی چاہو، موت کا فرشتہ ایک دن آ کر کے دبوچے گا، سب ہوا ہو جائے گا، سب ختم، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا، جب باندھ جلے گا بنجارا۔ اللہ رب العزت نے کتنی سچی بات فرمائی، فما حیات الدنیا فی الآخرت الا قلیل، سنو، آخرت کے مقابلے میں یہ جو دنیا کی جو زندگی ہے، یہ اس کا فائدہ بہت ہی تھوڑا ہے، بہت تھوڑا فائدہ ہے، آخرت میں بہت زیادہ۔ آخرت تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، یہ دنیا تو فنا ہونے والی ہے، یہ ختم ہونے والی ہے۔ جو اللہ رب العزت فرما، قل متاع الدنیا قلیل والآخرت خیر لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا، اے میرے حبیب، آپ لوگوں سے کہہ دو کہ اے دنیا کے لوگوں، سنو، دنیا کا آرام چند دن کے لیے، چند دن کے لیے بس، دو برس، چار برس، دس برس، بیس برس، چالیس برس، پچاس برس، اور اب تو کورونا کی اس مہاماری نے تو عمر کی کوئی حد بھی نہیں رکھی ہے، جب چاہا جس کو چاہا سمیٹ لیا۔ بہت تھوڑی ہے زندگی، بہت تھوڑا فائدہ ہے اس کا، اللہ رب العزت فرماتا ہے۔ اور ایک پرہیزگار کے لیے، جو متقی ہیں، جو پرہیزگار ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں، اللہ کے فرمودات پر، سسٹم پر عمل کرتے ہیں، رب کائنات نے جو نظام دیا ہے، قرآن کریم جو دیا ہے، جو سسٹم بنا ہے، اس سسٹم کے مطابق جو اپنی زندگیوں کو گزارتے ہیں، اللہ فرماتا ہے آخرت ہی ان کے لیے بہتر ہے، اور ان پر ایک دھاگے کے برابر بھی، فتیلہ، فتیل کہتے ہیں کھجور، آپ کھاتے ہو، کھجور کے بیچ میں ایک دھاگا سا ہوتا ہے، اس کی جو گٹھلی ہوتی ہے، گٹھلی کے بیچ میں ایک دھاگا ہوتا ہے، اسی کو فتیلہ کہتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے اس کے برابر بھی کسی کے اوپر ظلم نہیں کیا جائے گا، سب کو اس کے اعمال کا ایک ایک بدلہ دیا جائے گا۔ سورہ نساء آیت نمبر 77، اور ایک مقام پر اللہ رب العزت نے لوگوں کو، جنہوں نے دنیا کی زندگی لہو لہب میں ضائع اور برباد کر دی، اللہ رب العزت نے انہیں تنبیہ کرتے ہوئے، جو کر دی ہوگی انہوں نے دنیا میں خوب عیش کری، انہوں نے انہیں تنبیہ کرتے ہوئے رب ذوالجلال ارشاد فرماتا ہے، قال کم لبستم فی الارض عدد سنین، قالوا لبسنا یوما او بعد یوم فسل العادین، قال ان لبستم الا قلیلا لو انکم کنتم تعلمون۔ سورہ المؤمنون آیت نمبر 114 میں اللہ رب العزت ارشاد فرمایا کہ اللہ ان سے پوچھے گا کہ یہ لوگ جنہوں نے دنیا میں اپنی زندگی برباد کر دی، اللہ ان سے پوچھے گا، یہ بتاؤ کہ دنیا میں کتنے دن زندہ رہے، کتنے برس رہے، کتنے سال کی زندگی پائی تم نے؟ وہ کہیں گے ہم تو ایک دن یا چند دن ہم رہے ہیں، زیادہ نہیں ہے اللہ، ایک دن یا دن کا، ایک دن کا کچھ حصہ ہم نے زندگی کا دنیا میں گزارا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے تو اپنے حساب رکھنے والے فرشتوں سے پوچھ لے کہ کتنے دن رہا ہے، تجھے نہیں پتا ہے، تجھے ایک دن یا بعض دن لگ رہے ہیں، اللہ کا تم واقعی تھوڑی مدت رہے ہو، کاش تم پہلے ہی اس حقیقت سے باخبر ہو جاتے کہ دنیا کی زندگی بہت مختصر ہے۔ اس حقیقت کو جاننے والے اس دنیا سے دل نہیں لگاتے،
اور سنو وہی بہت زیادہ روتا ہے مرنے پر کسی کے, اور اسی وہی سب سے زیادہ چلاتا ہے جسے اس دنیا سے سب سے زیادہ محبت ہوتی ہے. اور جو جانتا ہے مجھے مرنا ہے, چھوڑنا ہے, میرے بیوی ہو, میرے بچے ہو, میرے آل اول ہو, میرے اولاد ہو, میری دکان ہو, میری مارکیٹ ہو, میری بادشاہت ہو, میری حکمرانی ہو, جب وہ اس دنیا سے جاتا ہے تو اس کو الحمدللہ کہتا ہے. الحمدللہ, سمجھ میں آئی بات کی نہیں آئی؟ چل چیختے چلاتے یہ وہ وہی لوگ کرتے جن کو دنیا کی ہوس اور جی لو اور جی لو اور جی لو اور جی لو. کتنا جیو, کتنا چاہیے؟ آخرت کی کوئی فکر نہ کرو, اس زندگی کی جس زندگی کو بنانے کے لیے رب نے یہ زندگی عطا فرمایا اس کی کوئی فکر نہیں, صرف دنیا سمیٹنے کی فکر. دنیا سمیٹ, کتنا کھاؤ گے, کتنا پیو گے؟ اللہ اکبر. ایک جگہ اللہ رب العزت نے فرمایا کأنهم یوم یرونها لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاها, سورہ النازعات آیت نمبر 46. اللہ فرماتا ہے جس روز یہ جہنم کو دیکھیں گے چنگھاڑتی ہوئی چیختی ہوئی, تو انہیں جب اس کو دیکھ لیں گے تو انہیں ایسا معلوم ہوگا کہ وہ دنیا میں صرف ایک شام یا صرف ایک صبح کی زندگی گزار چکے. زندگی اتنی مختصر ہو جائے گی, نظر آئے گا کہ ہم تو دنیا میں تھے کب, ایک صبح گزاری ہم نے یا ایک شام گزاری. یہ ہے دنیا کی عمر اور یہ ہے دنیا کی حقیقت. عزیزان گرامی, اللہ رب العزت نے فرمایا کہ وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب وان الدار الاخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون, سورہ عنکبوت کی. دنیا کی یہ زندگانی محض کھیل ہے, تماشا ہے, سرکس ہے, چند گھنٹوں کا ایک میلہ ہے. ابھی آنکھ بند تو ختم. کتنے لوگ نوجوان, کتنے لوگ ہم میں بیٹھے ہوئے, جوان بوڑھے نہیں, جوان صحت مند ہم میں سے چلے گئے رخصت. کتنے عزیز, کتنے اقربا, کتنے پیارے ہم سے رخصت ہو گئے, چلے گئے. ہمیں بھی ایک دن جانا ہے, ہمیں بھی اس دنیا سے جانا ہے, ایک دن ختم ہونا ہے, ہم سب کو جانا ہے. اللہ رب ہمیں کہاں جانا ہے؟ جو مومن ہوں گے وہ خوشی خوشی جائیں گے, اللہ کا دیدار ہوگا, سوال و جواب کے سوال ہوں گے, جواب ہوں گے, جنت کی قبر میں کھڑکیاں کھلیں گی. اللہ اکبر, تا حد نظر جنتی کے لیے دروازہ کھول دیا جائے گا, جنت کی ہوائیں آئیں گی. یہ اس شخص کے لیے جس نے دنیا میں اپنے آپ کو اللہ کا کی رضا کا, اللہ کی خوشنودی کا ذریعہ, اللہ کی خوشنودی پانے کے پانے والا جسم بنایا ہوگا, جنت میں جانے والا بدن جسم بنایا ہوگا, یہ اس کے لیے ہے. یہ وہ نعمتیں ہیں. عزیزان گرامی, اللہ فرماتا ہے آخرت کی زندگی ہی تمہارے لیے ابدی زندگی ہے, ہمیشہ والی زندگی ہے. کاش یہ لوگ جانتے جو دنیا میں اپنا سب, کسی کو قتل کرنا, مارنا, پیٹنا, بلڈنگ, زمین, جائیداد, پراپرٹی گھسیٹنے کے لیے, کھانے کے لیے, اپنی آل اولاد, یہ وہ مر رہے ہیں, کٹ رہے ہیں, چنگیں, لڑائیاں, فتنے, بدال, زناکاریاں, یشیاں, بدکاریاں, مزے لے رہے ہیں. کاش یہ جانتے کہ یہ چند لمحوں, کیا چند لمحوں کا تماشا ہے, میلہ ہے, ختم ہو جائے گا. تمہیں پائی پائی کا, ذرے ذرے کا رب کے سامنے حساب و کتاب دینا ہے. کاش یہ بات لوگوں کو پتا ہوتی, کاش یہ لوگ جانتے. الغرض اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ باتیں کھول کھول کر کے بتائی ہیں اور تیاری کرنے کی دعوت بھی قرآن کریم میں دی ہے کہ اے دنیا کے لوگوں, اگر تم ہماری خوشنودی چاہتے ہو, اگر تم ہماری رضا چاہتے ہو, اگر تم جنت چاہتے ہو, اگر تم ہمارے غصے سے بچنا چاہتے ہو, اگر جہنم سے اور نرک سے بچنا چاہتے ہو, تو سنو یا ایہا الناس ان وعد اللہ حق, اللہ کا وعدہ سچ ہے. سنسار کے لوگوں, اے دنیا کے لوگوں, اللہ کا وعدہ سچا ہے. فلا تغرنکم الحیات الدنیا, تو یہ دنیا کی زندگی تمہیں مغرور نہ بنا دے. ولا یغرنکم باللہ الغرور, اور تمہیں اللہ کی طرف سے یہ دنیا کی زندگی کسی دھوکے میں نہ ڈال دے. غرور نہ کرو, تکبر نہ کرو, دھوکے میں نہ پڑو, یہ دنیا دھوکے کی جگہ ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا کے دھوکے میں پڑنے سے سورہ حدید کے اندر جو آیت کریمہ ہے ارشاد فرمایا والحیات الدنیا الا متاع الغرور, دنیا تو دھوکے کی چٹی ہے, پوجی ہے, دھوکے دھوکے دھوکا ہے, فریب ہے, ایک خواب ہے. خواب موت آئے گی, یہ خواب کا سلسلہ تمہارا ختم ہو جائے گا. اللہ نے متنبہ کیا ہے کہ آخرت کی تیاری کرو. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, سنو ہر آدمی دیکھ لے کہ اس نے کل کے لیے کیا کمائی کی ہوئی. کل کل جو کسی نے نہیں دیکھا ہے, کل جو اللہ کے سامنے تمہیں کھڑا بھی ہونا پڑے گا, اس کے لیے اس نے کیا تیاری روز قیامت کے لیے کی ہے. اور اللہ سے ڈرتے رہو, واتقوا اللہ واللہ بما تعملون
ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ جو تم کرتے ہو سب سے باخبر ہے. ولا تکونوا کالذین نسوا اللہ، ان کی طرح نہ ہو جاؤ جو اللہ کو بھول گئے، غفلت میں پڑ گئے. فانساهم انفسهم، تو اللہ نے انہیں بھی بھلا دیا، اللہ نے انہیں بھی بھلا دیا، جاؤ مرو کسی بھی حالت میں، ان کی ذات کی طرف سے انہیں غافل کر دیا، وہی لوگ فاسق اور فاجر ہیں. عزیزان گرامی، اللہ رب العزت اس میں دنیا میں اپنی آخرت کو، اپنی ابدی زندگی کو بنانے کے لیے اس میں دعوت دی ہے کہ اے لوگوں، اللہ کو مت بھولو، توحید کے اوپر عمل کرو، شرک سے بچو، اللہ نے جو احکامات دیے ہیں انہیں اچھی طرح سے فالو کرو. تو دنیا سے دل لگانا اور دنیا ہی کو بنانے کی فکر کرنا، اسی کے لیے سب کچھ کرنا، دنیا ہی کے لیے سب کچھ کرنا، یہ انتہائی خطرناک معاملہ ہے. غور سے اس بات کو سنو، عقل مند آدمی وہ ہے جو اس دنیا کی حقیقت اور حیثیت کو سمجھتا ہے اور دنیا پر آخرت کو ترجیح دے، وہی سب سے بڑا عقل مند آدمی ہے جو اس دنیا کو اس لیے کمائے تاکہ اپنی آخرت کو بڑھائے. صحیح مسلم میں، وقت کم ہے ورنہ میں آپ کو اور بھی حدیث سے اس تعلق کو سناتا، لیکن انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ایک حدیث صحیح مسلم کی میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھتے ہوئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے اور ایک چھوٹے کان کا بکری کا بچہ جو تھا مرا ہوا راستے میں پڑا ہوا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بکری کے بچے کو اٹھایا، اپنے ہاتھ دست مبارک سے اس کو اٹھایا اور فرمایا، ایکم یحب ان یکون ھذا لہ بدرہم، تم میں کون ایک درہم کے بدلے اس کو خریدے گا؟ اس مرے ہوئے چھوٹے کان والے بکری کے بچے کو ایک درہم میں کون خریدے گا؟ بولو. صحابہ کرام نے کہا، فقالوا ما نحب انه لنا بشيء یا رسول اللہ وما نصنع به، ہم اس کا کیا کریں گے، ہمیں کون خریدا ایک درہم کا، اس کی کیا حیثیت ہے، اس کی کیا حقیقت ہے، تو مرا ہوا وہ بھی چھوٹے کان کا، ہمیں کوئی نہیں پسند کرے گا اس کو لینا. فقال ثم قال، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، تحبون انه لكم، کیا تم پسند کرتے ہو یہ تم اسے لے سکو؟ قالوا والله لو كان حيا كان عيبا له، اللہ کے نبی یہ اگر زندہ ہوتا تو بھی عیب والا تھا، تب بھی ہم نہیں خریدتے، اب مرنے کے بعد فکیف وهو میت، مرنے کے بعد کیسے خریدیں گے جبکہ وہ میت ہے، مردہ ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، فوالله للدنيا اهون على الله من هذا علي. صحیح مسلم کی یہ روایت، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس طرح یہ بچہ چھوٹے کان والا مرا ہوا، زندہ بھی ہوتا تو تمہارے نزدیک بہت ہی حقیر ہے، بہت ہی ذلیل ہے، تم اسے ایک درہم میں بھی خریدنا پسند نہیں کرتے، دنیا اللہ کی نظر میں اس سے بھی زیادہ ذلیل ہے، اس سے بھی زیادہ حقیر ہے. اللہ مثال دے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا اس مرے ہوئے بکری، تاکہ آپ کے دماغوں میں، نبی اپنی امت کو سمجھا رہے، تاکہ امت کے دماغ میں دنیا کی یہ زندگی کا پتہ ہو جائے کہ یہ ہے دنیاوی زندگی کی حقیقت اور یہ ہے اس دنیا کی حقیقت. جس اس سے زیادہ دل نہ لگاؤ، اس سے زیادہ پیار مت کرو، اللہ سے دل لگاؤ، اللہ کو پیار کرو، اللہ کا ذکر کرو، اللہ سے استغفار کرو، اللہ کو اپنے دلوں کے اندر بساؤ. عزیزان گرامی، میں ترمذی نے ایک اور حدیث بیان فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضۃ ما سقا کافرا منها شربۃ ماء. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما کہ اللہ کے نزدیک اگر یہ دنیا مچھر کے پروں میں سے ایک پر کے برابر یہ ہوتی، اس کی حیثیت ہوتی. آپ کو پتا ہونا یہ مچھر کے 6 پر ہوتے ہیں، مچھر کے کتنے پر ہوتے ہیں، یقین آئے تو گن لینا جا کے کبھی، پکڑ کر دوربین لگا کر، خوردبین لگا کر، مچھر کے 6 پر ہوتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک پر کے برابر بھی اگر یہ دنیا کی حیثیت اللہ کی نظر میں ہوتی تو دنیا کا کوئی بھی غیر مسلم کافر مجرم ایک گلاس ایک قطرے کا بھی حقدار نہ ہوتا، اللہ اسے ایک گلاس ایک گھونٹ پانی بھی عطا نہ فرماتا. کہ کتنے کافر ہیں آج، گھٹا گھٹ پی رہے، مار رہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس دنیا کی حیثیت اللہ کی نظر میں کچھ بھی نہیں. اللہ اکبر. ساری دنیا، سارا مال، ساری دولت، ساری بلڈنگ، بادشاہت، حکومت، صدارت، یہ کرسی، یہ الیکشن، یہ تمام، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، مت سمجھو، اس کی لالچ مت کرو. عقل مند آدمی ہے جو اپنی آخرت کو بنانے کے لیے دنیا میں محنت کرو، تجارت کرو، بزنس کرو، سب کچھ کرو، بڑے بڑے سے بڑے، کس لیے؟
کس لیے؟ صدقہ خیرات اللہ کو راضی کرنے کے لیے، خوش کرنے کے لیے، مال و دولت کو غریبوں مسکینوں یتیموں بیواؤں اللہ کی اس دنیا میں پریشانیوں بیماروں کو ذریعے صرف کرنے کے لیے، اللہ کے دین کو آگے بڑھانے کے لیے، دعوت کو آگے بڑھانے کے لیے، دین کو پھیلانے کے لیے، لوگوں تک راستے بنانے کے لیے مہیا کرو وہ وسائل و ذرائع، جن ذرائع اور وسائل سے کفر اپنے کفر کو پھیلا رہا ہے، شیطان اپنی شیطانیت کو فروغ دے رہا ہے۔ آج اسلام اور مسلمانوں کے پاس اتنی ساری دولتیں ہونے کے باوجود بھی ان وسائل کو اپنا نہیں رہے ہیں، جن کے پاس ہے وہ خرچ نہیں کر رہا، جن کے پاس پھیلانے کے علم ہیں ان کے پاس وہ دولت ہی نہیں۔ وہ ایک کنارے سمندر کے کھڑا ہوا دریا کے دوسرا بیچارہ، دونوں محتاج کھڑے ہوئے، محتاج نہیں، ایک آپ کے پاس مال ہے دو آپ نہیں خرچ کرنا چاہتے بھائی، آپ سینس سینس کے رکھ رہے ہو، ایک دن ٹانگ پھیلا کے خیر ہلاکتے ہو جاؤ گے، مر جاؤ گے، یہ دنیا ہی کے ہی رہ جائے گی، ہاتھ ملتے ہوئے ڈاکٹر بلاؤ حقیقت۔ اور جب تم اللہ کی راہ میں خرچ کر دو گے، اللہ کو دو گے، اللہ کے دین کے فروغ کے لیے، اپنی اہل اولاد کے لیے بھی، سب کے لیے، اللہ تعالیٰ تمہارا بچا کے رکھے، یہاں تو سب کاپی کے برابر کر دیں گے، لیکن جو اللہ کے راہ میں جا رہا وہ کیا ہے؟ اللہ کے یہاں بینک بیلنس ہو رہا ہے انشاءاللہ تبارک۔ یہ ہے دنیا میرے عزیزو، یہ ہے دنیا کی حیثیت اور حقیقت۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے، باتیں تو بہت ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اس دنیا کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس دنیا کو حقیر اور ذلیل سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس دنیا سے دل لگانے کی ہمیں توفیق نہ عطا فرمائے، نہ محبت کرنے کی۔ اللہ اپنی محبت، اپنے نبی کی محبت، اپنے دین کی محبت، اپنے اسلام کی محبت ہمارے دلوں کے اندر پیدا فرمائے، اور اللہ ہمیں اس دین کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، لوگوں کو حق بات، سچی بات، اچھی بات بتانے کی توفیق عطا فرمائے، برائیوں سے روکنے، برائیوں سے منع کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ ہمیں جو بیمار ہیں انہیں شفا یابی عطا فرما، شفا عاجل کامل عطا فرما۔ مولا جو انتقال کر چکے ہیں اللہ انہیں کروٹ جنت نصیب فرما۔ اللہم اسقنا، اللہم اسقنا، اللہم اسقنا، اے اللہ بارش نازل فرما، اے اللہ بارش نازل فرما، اے اللہ ہمیں سیراب فرما دے مولا۔ اللہ ہم سب کو جنت میں جگہ عطا فرما، ہمارے ماں باپ کی گردنوں کو جہنم سے آزاد فرما، جو انتقال کر چکے ہیں، جو زندہ ہیں، اللہ انہیں خاتمہ بالخیر ان کا فرمائے، صحت و عافیت سے ان کے سایوں کو ہمارے سروں پہ دراز فرمائے۔ اللہ ہماری آل اولاد کی اصلاح فرمائے، بھائی بہنوں کی اصلاح فرمائے۔ اللہ ہم جب تک دنیا میں رہیں ایمان پر سلامتی کے ساتھ رہیں، اور جائیں تو اللہ ایمان ہی پر اس دنیا سے جائیں۔ اے اللہ ہم تیری رضا خوشنودی چاہتے ہیں، اے اللہ ہم جہاں بھی رہیں امن و سکون ہمیں عطا فرما۔ اے اللہ تمام عالم اسلام بلاد اسلامیہ کو امن و سکون عطا فرما مولا، ان کے حکمرانوں کو اسلام اور اسلام کو نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما مولا۔ اے اللہ مملکت توحید مملکت سعودی عربیہ کی حفاظت فرما مولا، حاسدوں کے حسد شر پسندوں کے شر سے اللہ اس مملکت توحید کی حفاظت فرما مولا۔ اے اللہ اس سے حسد اور بغض کرنے والوں کو اللہ ہلاک و برباد فرما مولا۔ اے اللہ خادم الحرمین شریفین ولی عہد اور تمام عذرا کو عدل و انصاف پر قائم و دائم رکھنے، اور کتاب و سنت کو مضبوطی سے اس کے اوپر قائم و دائم رہنے کی توفیق عطا فرما مولا۔ اے اللہ توحید و سنت کو نافذ فرمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ شر و فساد و برائیوں کو مٹانے کی توفیق عطا فرما مولا۔ اے اللہ ہم سب کو دین و اسلام کے فروغ کرنے اور اس کی نشر شاعت کرنے کی توفیق عطا فرما مولا۔ آمین یا رب العالمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بالآیات و ذکر الحکیم انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف الرحیم۔